बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं न्यूज़ ऑन टुनाइट विद मी सैयद आसिम रज़ा। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में आज की जो डेवलपमेंट्स हैं उसमें हम बात करेंगे जहां पे कल के जलसे को बड़ा डिस्कस किया जा रहा है और जलसे में जो कुछ हुआ और अफसोसनाक वो बातें जो कि हम सोच नहीं रहे थे, ना सोच सकते हैं और किसी भी सियासतदान को ऐसी बातें ज़ेब नहीं देती। अल्लाह अल्लाह करके जलसा हुआ, लेकिन क्या हुआ ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इसके अलावा नए अदालती साल के हवाले से फुल कोर्ट रेफरेंस और चीफ जस्टिस ने खिताब किया। उन्होंने कहा हर जज का कहीं ना कहीं रुझान होता है, लेकिन किस्मत ये कि केस किसका कहाँ लगता है। उन्होंने एक बहुत बड़ा इशारा अंदिया दे दिया। साथ ही अपने एक्सटेंशन के हवाले से उन्होंने एक बार फिर इनकार कर दिया और उन्होंने कहा कि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं है। और जो भी ये एक कॉन्स्पिरेसी थ्योरी या उसके हवाले से बाज़ गश्त हो रही है, चिमगोइयाँ हो रही हैं, उनके हवाले से उन्होंने उसको मुस्तकिल तौर पर रद्द कर दिया। साथ साथ इसहाक़ डार कहते हैं रियासत पर हमला करने वालों के साथ मुज़ाकरात का सवाल ही नहीं पैदा होता। अली अमीन गंडापुर ने कहा कि जी 15 दिन में खान को छुड़ा लेंगे, हम आ रहे हैं और बारात लेके आएंगे, पठानों का कल्चर है। वो बातें जो कि मैंने कहा कि मैं रिपीट भी नहीं कर सकता जो कुछ वो कह रहे थे, क्योंकि एक सियासतदान के लिए एक सियासी जलसा नज़र नहीं आ रहा था और उसके अंदर जो एक मिजाज था वो कुछ और था। दूसरा 9 मई करना चाहते हैं जनाब, ये कहा फैसल करीम कुंडी ने। ये अली अमीन गंडापुर के हवाले से बात की है। फिर उसके बाद KPK के पूरे वसाइल को इस्तेमाल किया गया, इस जलसे में झोंका गया, जिस तरह 1122 करेने, उसके अलावा गाड़ियाँ और तमाम चीज़ें सरकारी अमलाक को इस्तेमाल किया गया। ये भी एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है। इस्लामाबाद पुलिस ने नए कानून के तहत, जिसमें अवाम के हवाले से और अमन व अमा के हवाले से, अवामी जलसों के हवाले से जो एक कानून पास किया गया था, उसकी पासदारी नहीं की तो नए मुकदमे के तहत अभी अभी नया मुकदमा फिर दर्ज कर दिया गया मुंतज़मीन के ख़िलाफ़। तो ये तमाम चीज़ें किस तरफ इशारा कर रही हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए मज़ीद मुश्किलात इस जलसे की वजह से बढ़ती नज़र आएंगी। प्रोग्राम में इन्हीं हवालों के हवाले से बात की जाएगी, इन्हीं टॉपिक्स पे बात की जाएगी। मेहमान शुरा हमारे साथ है, मैं लूँगा वक्फा, उसके बाद उनका तारुफ कराऊँगा। वेलकम नाज़रीन, इन्हीं हवालों से जिसका जिक्र किया हमारी गुफ्तगू भी होगी और मेहमान शुरा का तारुफ कराता चलूँ। अली गौहर बलोच साहब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। उसके अलावा डॉक्टर कादिर मंदुखेल साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हमारे साथ मौजूद हैं स्काइप पे। और थोड़ी देर में शाहिद खटक साहब हमें स्टूडियो में ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं। और उसके अलावा मेजर रिटायर्ड खुरम रोखड़ी साहब IPP के सीनियर रहनुमा है, वो भी हमें ज्वाइन कर लेंगे। नए अदालती साल के मौके पर फुल कोर्ट रेफरेंस और चीफ जस्टिस ने कैटेगोरिकली एक तो एक्सटेंशन के हवाले से कह दिया कि मुझे एक्सटेंशन नहीं चाहिए, मुझे एक्सटेंशन की ज़रूरत नहीं है, मैं एक्सटेंशन नहीं लूँगा। और जो एक कॉन्स्पिरेसीज चल रही थी वो तो दम तोड़ गई। ये दूसरी मरतबा ये चीज़ वाज़े तौर पर बयान की गई है। और पहले हमारे जो वज़ीर कानून है उन्होंने भी इस बात का अंदिया दिया था कि वो एक्सटेंशन लेना नहीं चाहते, यानी कि कोई देना चाहता था वो नहीं लेना चाहते, तो कुछ बात तो थी और किसकी पर्दादारी थी। फिर साथ साथ चीफ जस्टिस ने कहा कि जजिस के रुझानात होते हैं और केसेस उनकी किस्मत के कहाँ लग जाएं। मैं मंदुखेल साहब आपसे बात करूंगा क्योंकि कुछ कानूनी बातें हैं, फिर सियासी अंदाज में भी इसको डिस्कस करते हैं। क्या समझते हैं कि आज कैटेगोरिकली इस चीज़ का उन्होंने एक अंदिया दे दिया और वो तमाम चीज़ों के ऊपर उन्होंने मोहर तस्दीक सब कर दी कि मैंने एक्सटेंशन नहीं लेनी। आज जो फुल कोर्ट रेफरेंस था उसको कैसे देखेंगे आप? बहुत शुक्रिया। देखिए, पहले तो आप लोग जुमला गलत अदा कर रहे हो। एक्सटेंशन, आपको किसने बोला इसको एक्सटेंशन कहते हैं? अगर आइन के तहत तो जजेस की जो एज है उसको बढ़ाया जाए तो उसको आप एक्सटेंशन नहीं कह सकते हो। और अगर चीफ साहब जो ना वो इनकार कर रहा है तो वो भी मुनासिब नहीं है इस वजह से, तो फिर इसका मतलब तो सीधे साधा ही है कि वो अपना इस्तीफा दे रहे हैं। आप उसको ये नहीं कह सकते हो कि वो एक्सटेंशन नहीं ले रहे, बल्कि आप ये कह सकते हो कि वो इस्तीफा दे देगा। जी, तौसी का लफ्ज इस्तेमाल होता है, तौसी का लफ्ज भी इस्तेमाल होता है इसके हवाले से। नहीं, तोसी भी नहीं होता है। अच्छा, तोसी भी नहीं होता है, ठीक है, नहीं होता है। उसकी वजह ये देखिए, आइन का आर्टिकल 182 के तहत सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस के पास ये इख्तियार है कि वो कोई भी सुप्रीम कोर्ट का जज जो रिटायर हुआ हो और उसकी रिटायरमेंट की जो हद है, यानी 3 साल तक जो ना वो अंदर वो ले सकते हैं। यानी 3 साल वो, 65 साल उसकी रिटायरमेंट की एज है, तो 68 तो ऑटोमेटिकली हो गए। ठीक है। इसके बजाय आइन के आर्टिकल 177 के तहत वो हाई कोर्ट से जजेस ले सकते हैं, या जिस वकील की प्रैक्टिस 15 साल हो तो उसको डायरेक्ट सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ले सकते हैं। तो उन्होंने 177 के बजाय 182 को तरजीह दी है।
تو میں پہلے دن سے یہ کہتا آ رہا ہوں کہ جب آپ 182 کو آپ نے ترجیح دی ہے تو آپ کیوں نہ جو 65 سال عمر ہے اس کو 68 کر دیں. آپ کو ایڈاک ججز لگانے کی آئندہ 2-4 سال جو ہے نا لگانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تب تک آپ ہائی کورٹ کے ججز بڑھا دیں گے اور وہاں سے اس کو ایلیویٹ کر دیں گے. کیوں نہیں اس پہ عمل درآمد ہوا؟ اس سجیشن کو کیوں نہیں ٹیک اپ کیا گیا؟ نہ توسیع ہے, یہ پھر سیدھا استعفیٰ دے گے, جو کہ مجھے نہیں لگ رہا ہے چیف جسٹس صاحب دے گا, اس وجہ سے کہ باقی برادر ججز اس کو مجبور کریں گے. یہ تو سیدھی سادہ استعفیٰ ہے, اس کو ایکسٹینشن تھوڑی کہتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. میں علی گوہر صاحب کی طرف آؤں گا. علی گوہر صاحب, آپ کا تعلق پاکستان مسلم لیگ نون سے ہے, حکومت کے اوپر زیادہ ذمہ داریاں ہیں, ان کو جواب ہر بات کا دینا پڑ رہا ہے. قادر مندوخیل صاحب نے جس طرح بات کی ہے, آپ کے الہی ہیں, ظاہر بات ہے آپ کے پارٹنر بھی ہیں, کولیجن بھی ہے آپ کا, لیکن جو معاملات آپ لوگوں کی طرف انگلیاں اٹھ رہی تھیں, آپ آج کے فل کورٹ اجلاس کے اندر ایک ججز کے حوالے سے جو انہوں نے بات کی, اس کو کیسے دیکھیں گے کہ کہیں نہ کچھ رجحان ججز کا ہے, لیکن قسمت کے فیصلہ کیس کدھر لگتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں سمجھتا ہوں کہ جہاں تک چیف جسٹس صاحب کی ایکسٹینشن والی بات تھی, اس کا تو میرے بھائی قادر مندوخیل صاحب نے بڑی وضاحت کے ساتھ جواب. یہاں پر یہ بات بڑی قابل ذکر ہے جس کا کہ قاضی فائد عیسیٰ صاحب نے ذکر کیا ہے, اور وہ بات ہے کہ جو انہوں نے کی کہ ججز کا رجحان ہوتا ہے, تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بات درست ہے جو یہ بات کی جاتی ہے کہ جس طرح سے 9 مئی کے واقعات ہیں اور دیگر چیزیں ہیں, اور خاص طور پر جس طرح سے کہ پچھلے دنوں مخصوص نشستوں والا فیصلہ آیا, اور جس میں 2 ججز اپنے تفصیلی فیصلے میں یہ لکھا کہ جو یہ فیصلہ ہے, اگر اس فیصلے کے اوپر عمل درآمد ہوتا ہے تو آئین کی فلاں دفعات جو ہے وہ معطل کرنی پڑے گی یا معطل تصور کی جائیں گی. اس کا مطلب یہ ہے کہ عدالتوں کے ذریعے آئین کو دوبارہ لکھا جاتا رہا ہے, یہ بھی حقیقت ہے. اس طرف بھی قاضی صاحب نے اشارہ کر دیا. پھر جو انہوں نے ججز کے رجحانات کی بات کی تو اس کی طرف بھی ان کا اشارہ آ گیا کہ بھائی پسند ناپسند کے مطابق بھی فیصلے ہوتے ہیں. رجحان کا مطلب یہی ہوتا ہے جہاں پر انصاف کے تقاضے پورے نہ ہوں اور رجحان پر مبنی فیصلے ہوں, تو پھر میں سمجھتا ہوں کہ انصاف کے تقاضے تو پھر بلائے طاق رکھتے ہیں. صحیح. تو ظاہر ہے کہ وہ چیف جسٹس صاحب ہیں اور انہوں نے اپنے تجربات کی روشنی میں جو ہے یہ باتیں کی ہیں, اور میں سمجھتا ہوں کہ یہ انہوں نے کھل کے بات کی ہے, اور یہ اس بات کی تائید ہے جس کا کہ ذکر ہو رہا ہے کہ ابھی بھی کہیں نہ کہیں عدالتوں کے ذریعے ان لوگوں کی جو کہ ریاست کے ساتھ جن کا ٹکراؤ ہے, جنہوں نے 9 مئی کے واقعات کیے ہیں, جو اس کے پلاننگز کرنے والے ہیں, جو واقعات کے اندر ملوث ہیں, علی گوہر صاحب اس میں کہیں نہ کہیں سے ان کی سہولت کاری ضرور ہوئی. علی گوہر صاحب, اس میں ایک عمومی جو ایک ذہن سازی کی گئی تھی لوگوں کی, اور وہ یہ کی جا رہی تھی کہ کسی خاص مقصد کے لیے یہ ترمیم لائی جا رہی ہے, ججوں کے فیصلے کو مخصوص نشستوں کے حوالے سے چینج کرنے کے حوالے سے, پھر بیلنس آف پاور جو ہے اس کو مینج کرنے کے لیے تعداد بڑھا دی گئی, اور یہ تمام چیزیں آپ سمجھتے ہیں کہ ان 2 بیانات سے دم توڑتی نظر آتی ہیں آپ کو؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ ابھی تک ظاہر ہے چونکہ پارلیمان کا اجلاس جاری ہے, اور یہ کہنا جو ہے وہ تو قبل از وقت ہے کہ کوئی ترمیم آئے گی یا نہیں آئے گی. اچھا, مطلب آپ اس کا انکار نہیں کر رہے, یہ مطلب یہ ہوا کہ آپ انکار نہیں کر رہے, اس کا مطلب یہ ہوا؟ نہیں, میرا مطلب یہ ہے کہ پارلیمان کا کام قانون سازی کرنا. پارلیمان کو تالا نہیں لگایا جا سکتا, پارلیمان کو کسی جمود کا شکار نہیں کیا جا سکتا. لہذا پارلیمان, ہاں یہ بات ضرور قابل ذکر ہے کہ کوئی ایسی قانون سازی ہو جو کہ آئین سے متصادم ہو, وہ بات میں ایک اپنی پارٹی کے ورکر ہو, آئین سے متصادم ہو یا آئین کے اندر ہو, بات یہ اس میں فرق ہے دونوں چیزوں میں. آئین سے متصادم نہیں, لیکن آئین کے اندر رہتے ہوئے کوئی ترمیم تو کی جا سکتی نا, پارلیمان کا رائٹ ہے, آپ نے یہ کہا. جی بالکل کی جا سکتی ہے, اور آئین میں بھی ایک قانونی طریقہ ہے جس کے تحت ترمیم کی جا سکتی ہے, تو اس کا پارلیمان کو اختیار ہے. اور ظاہر ہے پہلے بھی آئین میں ترامیم ہوتی رہی ہیں, لیکن اگر وہ ترامیم قانونی اور آئینی طریقے کے ساتھ ہو, بذریعہ پارلیمان ہو, تو وہ ٹھیک ہے. لیکن آپ کو یاد ہے کہ جب پرویز مشرف کا ٹائم تھا تو عدالتوں کے ذریعے انہیں اختیار دیا گیا کہ آپ 3 سال کے اندر کوئی آئین میں, جی یہی عدالتیں تھی, 3 سال کی امینٹی دے دی گئی تھی کہ آپ آئین میں ترمیم بھی کر سکتے ہیں.
जी जी बिल्कुल। मैं समझता हूँ कि पार्लियामान से कानून साजी मतवक्के है, लेकिन वो कबल अज़ के उस पर तबसरा करना मुनासिब नहीं, जब होगी तो सामने आ जाएगी। मुतवक्के है, ये आप बड़ी खबर दे रहे हैं। इसका मतलब ये है कि वो कहते हैं ना कि चिंगारी उठती है तो धुआं नजर आता है लोगों को, उसके बारे में शोर मचता है। मैं बिल्कुल कानून साजी होनी चाहिए। अगर ठीक है, कोई कानून मुल्क और कौम के हाथ में है तो करने में कोई हरज नहीं है। चले मैं तारुफ कराता हूँ। मैं ज्वाइन कर लिया शाहिद खान खटक साहब ने, रुकने कौमी असम्बली तहरीक इंसाफ के, आपको भी खुशामदीद कहते हैं। खटक साहब ये बताइएगा कि कल जलसा हुआ, फिर क्या हुआ? मतलब इसमें जिस तरह की तकरीरें थी, आपको लगता है कि ये फिर एक 9 मई का या उसका ट्रेलर नजर आ रहा था, वही थोड़ा सा बागियाना अंदाज था, खास तौर पर अल यमीन गंडापुर के बयानात को कैसे देखेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पहले मैं आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। जी देखिए, आप अल यमीन गंडापुर साहब के बयानात उठा के देख लें, क्या उसमें गलत है वो बता दे ताकि मैं उसके ऊपर कमेंट करूं। छुड़वा लूंगा, 15 दिन में आ जाऊंगा, हम खुद छुड़वा लेंगे। मतलब ये तो आप बगावत कर रहे हैं। जी देखिए, आप कानून का रास्ता अख्तियार किए बगैर आप किस तरह धमकी दे सकते हैं? जी देखिए, इमरान खान साहब के ऊपर जितने भी मुकदमात हैं, तमाम के तमाम सियासी केसेस हैं, उनको कैद न हक में रखा हुआ है। और हमने जलसा किया, हमने कोशिश की कि हम अपने अवाम को मोबिलाइज करें। एक सियासी जमात जो होती है वो, उसके पास जब कानून, अदालत, ये सब कंप्रोमाइज हों तो फिर एक ही रास्ता बचता है, वो अवाम का है कि आप अवामी प्रेशर बिल्डअप करें, अवामी प्रेशर के जरिए फिर आप अपनी चीज़ों को मनवाते हैं। जी देखिए, बांग्लादेश में क्या हुआ, बांग्लादेश में भी तो अवाम निकल आई, ना तो उनके अदालतों ने कोई हुक्म दिया, ना उनके इदारों ने कोई हुक्म दिया। अवाम निकल आए, स्टूडेंट निकल आए, उन्होंने तहरीक शुरू की। और जी देखिए कि बांग्लादेश में उधर रिवोल्यूशन आ गई एक अवामी ताकत तो आप रेवोल्यूशन लेकर आ रहे थे। जी देखिए जब आपके इदारे कंप्रोमाइज हो, जब आपको अदालतों से इंसाफ की तवक्को ही ना हो, तो उसके बाद फिर आपके पास कौन सा रास्ता बचता है? और दूसरी बात, हमने जो जलसा किया है, हमारा परमन जलसा था। देखिए, ये क्यों डर रहे थे, इनको किस चीज का खौफ है? और आप कहते हैं कि जी आप लोगों ने क्या अचीव किया। देखिए, हुकूमत तर्जुमानों को कल से लगी हुए हैं प्रेस कॉन्फ्रेंस पे प्रेस कॉन्फ्रेंस, इनको तकलीफ है, हमें अंदाजा है इस बात का। जो जलसे में लाखों की तादाद में लोगों ने पार्टिसिपेट किया, अगर ये कोई हमें अच्छी जगह दे देते जो खुली होती, ताकि इनको सही तरीके से चीजें नजर भी आती। हमारे खैबर पख्तूनख्वा का जो काफिला था, मैं खुद वहां से आ रहा था, तकरीबन 60-70 किलोमीटर, और मैं इतनी मुश्किलों से तकरीबन 7-8 घंटे के बाद मैं खुद जलसागाह पहुंचा। क्यों? क्योंकि इन्होंने जो हमें एरिया दिया था, यहाँ पे जो इन्होंने इजाजत दी थी, इतनी मैं इन तमाम पीडीएम की जमातों को चैलेंज करता हूं कि ये वहां पे सिर्फ एक जलसी भी कर दे, जलसा तो दूर की बात है, ये वहां पे जा भी नहीं सकते, इतने तंग रास्ते। और माल मवेशियों का ग्राउंड था जिसमें गड्ढे भी थे, उसमें हमारे कारकुनान, एक हमारा कारकुन भी गिर गया, अल्लाह ने उसकी जान बचा ली। तो वहां पे तो हमें इन्होंने जलसा दिया। तहरीक इंसाफ से इनको जो खौफ है, जो इनका खौफ का आलम है, इनके हैंडलर जो तहरीक इंसाफ से डरते हैं। जी देखिए, तहरीक इंसाफ एक परमन सियासी जमात है, और इंशाल्लाह हम अपना जलसा जो है वो हम लाहौर करने जा रहे हैं। दोबारा शाहिद खान खटक साहब, दोबारा आपसे करूंगा कि क्या अदालती निजाम के ऊपर, आइन और कानून के ऊपर आपका एतबार हट गया? जो अल यमीन गंडापुर ने कह दिया कि जी हम खुद आ रहे हैं 15 दिन में छुड़वाने। जी देखिए, इमरान खान साहब जो है वो बरमला कह चुके हैं कि जो मौजूदा चीफ जस्टिस है काइस फाइज ईसा, उनके पास जितने भी हमारे मुकदमात है या जो वो जुडिशरी को इस टाइम लीड कर रहे हैं, हमें उसके ऊपर बिल्कुल एतमाद ही नहीं है। और ये हम नहीं कह रहे, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट के वो जजेस जिन्होंने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल को लेटर लिखा, पेशावर हाई कोर्ट के जजेस ने, लाहौर हाई कोर्ट ने, जी देखिए वो कह रहे हैं कि हमसे मनपसंद फैसले लिए जा रहे हैं। इद्दत का केस आप देख ले, जज ने क्या रिमार्क्स दिए, उसने क्यों लेटर लिखा मैं इसका जवाब देता हूं, क्योंकि जुडिशरी को आजादाना मुनसिफाना काम नहीं करने दिया जा रहा। वो मैं इसका जवाब देता हूं अपने मुअज़्ज़िज़ मेहमानों से। मैं वक्फा लूँ तो वक्फे के बाद दोबारा इसी हवाले से गुफ्तगू करते हैं। वेलकम बैक नाज़रीन। डॉक्टर साहब, कादिर मंदूखेल साहब, आपने गुफ्तगू सुनी खटक साहब की। उन्होंने कहा जी हमारे साथ ज्यादती है, हमें एक तो जगह उन्होंने जानवरों की मंडी वाली जगह दी, दूर फेंका, रास्ते नहीं थे, हमने चैलेंज किया है। वो ये कहते हैं कि दूसरी जमातों को, बशमूल आपकी जमात भी, हुकूमती जमात ही तस्वुर की जाती है कि वहाँ पे छोटी सी जलसी भी करके दिखाएं। मेरे ख्याल में आपने जितने सवाल किए उसके जवाब में उसने यही बताया कि आपको इसने जलसी करके दिखाया, जवाब कोई नहीं दिया। मैं तो दोबारा पहली बात तो ये है कि खटक साहब से ये पूछे कि आपका लीडर तो कहता था कि मैं न झुकूंगा, न बिकूंगा, न डील करूंगा। तो ये पिछले 22 तारीख को रात 12 बजे से सुबह 7 बजे तक किन से डील किए, जिनने आजम स्वाति को, गौरव खान 7:30 बजे बुलवा लिया, को लाइनअप किया। ठीक है, नंबर 1 बात।
تو یہ سب سے پہلے تو یہ مان لے کہ انہوں نے ڈیل کر لی، جت بھی گئے یا جو نام دے دو اس کو۔ دوسرے سوال آپ نے کیے کہ انہوں نے علی گنڈپور نے جو بات کی کہ اس نے کون سی، کیا صحافیوں کے بارے میں اس نے نہیں کہا کہ یہ سب لفافہ ہے؟ لفافی، اور صحافی نے لفافی بولا، میں اس کی شدید مذمت کرتا ہوں جی، میں آن ریکارڈ اس کی مذمت کرتا ہوں، میں آپ سے جواب لیتا ہوں، اس کا جواب لیتا ہوں جی جی۔ اب آگے تو سنیں نا جی جی۔ اچھا، اس کے بعد انہوں نے آرمی چیف کو ڈائریکٹ دھمکیاں دی ہیں، نام لے کے 22 تاریخ کو رات ڈیل کر کے، اور جا کے اس یقین دہانی پہ کہ یہ والا جلسہ کینسل کرو، آپ کو 8 تاریخ کو دیں گے۔ میں نے تو 3 دن پہلے کہا کہ 8 تاریخ کو ان کا جلسہ ہو جائے گا، کیونکہ ڈیل ہوا ان کا، کیونکہ رات میں جیل کمیٹی کا ممبر رہا ہوں 10 سال تک۔ جیل مینول کے تحت سپریم کورٹ کا چیف جسٹس بھی دروازہ نہیں کھلوا سکتا ہے 8 بجے سے پہلے یا شام 6 بجے کے بعد، تو یہ دروازہ کس نے کھلوایا ہے؟ تو یہ یقیناً یہ نہیں اسٹیبلشمنٹ کے پیچھے اور اقبال کی انگلی ڈھونڈ رہے تھے، انہیں کر کے۔ اگلی بات آپ کی تحقیقات کرا لیں، خٹک صاحب تھوڑا سا سن لینا، ان کی بات مکمل ہونے دیں، اس کے بعد جواب نہیں میں آپ کا سوال ریپیٹ کر رہا ہوں۔ دوسری بات، آپ نے ایک طرف تو آپ یہ کہتے ہو کہ اسٹیبلشمنٹ سے ہم نے بات کرنی ہے، دوسرے طرف اسٹیبلشمنٹ کو دھمکیاں بھی دے رہے ہیں، گالیاں بھی دے رہے ہیں، تو اس پہ بھی ذرا دیکھ لیں۔ اور 15 دن کے اندر بھی آؤں گا، خان صاحب کو چھڑوا لوں گا، تو میرے خیال میں کر کے دیکھ لیں نا، ابھی 1.25 سال سے کیوں بیٹھے ہوئے ہیں آپ؟ کر کے دیکھ لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ آپ اٹک کا پل تانا سنلا پہلے آپ کہہ چکے، اٹک پل ذرا کراس کے دیکھو، پتہ چل جائے گا۔ دوسرے انہوں نے کہا انقلاب آئے گا بنگلہ دیش میں، بنگلہ دیش میں انقلاب، یہی تو ہمارا کہا ہے کہ جنرل فیس گینگ نیٹ ورک جب پکڑا گیا تو اس میں یہی آپ بنگلہ دیش کی پلان بنا رہے تھے، آپ سری لنکا کا پلان آپ نے بنایا، 9 مئی کا جو واقعہ ہوا تھا اس کا پلان آپ نے بنایا۔ یہ تو ہم کہہ رہے ہیں کہ آپ نے جنرل فیس کے ساتھ، اور میں ایک چھوٹا سا ورکر ہوں، مجھے اپنے ایک MNA کے لیے جو جنرل فیس نے سیکٹر کمانڈر ISI سندھ کے ذریعے جو ٹارچر کیے ہے، مجھے لالچ دیے وغیرہ وغیرہ، وہ ساری چیزیں میں آج نہیں کہہ رہا ہوں۔ 22 اپریل 2022 میں نیوز 24 نیوز اور GTU میں یہ آج بھی ریکارڈ کا حصہ ہے، میں نے اس کو کہا جی، آپ نے پہلے بھی منشن کیا اس کو، سیکٹر کمانڈر تھا۔ تو سوال یہ ہے کہ آپ پھر آپ کہتے ہیں عدالت پہ اعتماد نہیں ہے، یہی عدالت تھی جس نے ویڈیو لنک کے ذریعے پاکستان کے 77 سالہ تاریخ میں ایک سزا یافتہ شخص کو موقع دیے کہ وہ نیب آرڈیننس پہ بات کر رہے ہیں۔ نیب آرڈیننس کو آپ برا بلا کہہ رہے تھے، ابھی وہ آرڈیننس پر سپریم کورٹ کا فیصلہ ہوا ہی نہیں، اس کی آئی خشک نہیں ہوئے، صبح سویرے آپ کے وکیل پہنچ گئے اس کی بینیفٹ لینے کے لیے۔ کچھ تو خیال رکھے، میں شرم کی بات استعمال نہیں کروں گا، کچھ تو خیال رکھے۔ 4 دن نہیں، 4 گھنٹے نہیں گزرے، آپ جا کے قادر مندوخیل صاحب، میں جواب لیتا ہوں۔ شاید کھٹک صاحب بہت سارے سوالات کے جوابات انہوں نے آپ کے دیے اور کچھ سوالات بھی رکھے، میں نے بھی سب سے پہلے سوال آپ سے پوچھنا ہے کہ صحافیوں کو لفافی کہنا یہ میرے خیال سے انتہائی قابل مذمت ہے، اور جس طرح اداروں کے سربراہوں کے نام لیے گئے اور جس طرح جو ایک بغاوت کے اوپر اکسانے والی بات کی جاتی ہے، اور 15 دن میں تو بات وہی آتی ہے کہ یہ تو پھر بیک ٹو زیرو والی پوزیشن آ گئی، اور جتنی ڈھیل ملے ڈیل ہو اس کے بعد یہ صورتحال آتی ہے۔ 22 تاریخ کا وہ ذکر کر رہے ہیں، کچھ نہ کچھ چیزیں طے ہوئی تھیں۔ جی دیکھیں، پہلی بات یہ کہ آپ کہہ رہے کہ سربراہان کے نام نہیں ہیں، آپ تو یہاں پہ چلائیں تھوڑا مریم نواز کی تقاریر، چلائیں زرداری کی تقریر، چلائیں بلاول کی تقریر، اور دیکھیں اس میں کہ وہ کن کن کے نام لے رہے ہیں۔ آپ کو یا صادق بھول گیا ہے، آپ کو خواجہ آصف بھول گیا ہے اسمبلی کے فلور کے اوپر وہ کیا کیا نہیں کہتے رہے۔ نمبر سیکنڈ، یہ اس ٹائم جو جنرل فیس کون سا ہمارا ماما چاچا لگتے ہیں، وہ بھی تو فوج کا ہی جنرل تھا، DGI عیسائی تھا، آرمی نے اس کو اپوائنٹ کیا تھا۔ جی دیکھیں، وہ DGI عیسائی تقریر تک ان سے ہوتی تھی، آپ کو یاد ہوگا۔ تو آپ ابھی بلیم کر رہے ہیں، اس کا کوئی آپ کے پاس ایویڈنس ہی نہیں ہے۔ یہ اگر بلیم ہے تو پھر میرا تاریخ کو دہرانا پڑے گا آپ کے سامنے۔ دیکھیں، DGI عیسائی تھا، عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے، اداروں کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ ہوتا ہے، تو اگر یہ جنرل فیض نہ بھی ہوتے، کوئی دوسرا DGI عیسائی ہوتا تو ایز اے پرائم منسٹر وہ نہ ڈیل کرتا۔ میں کسی کی طرفداری نہیں کروں گا، لیکن آن ریکارڈ جو حقائق ان کو تبدیل تو نہیں کر سکتے۔ خان صاحب نے خود کہا کہ یہ میری حکومت چلا رہا ہے، اور رہی بات ضروری ہے ہمارے لیے۔ مندوخیل صاحب نے جو کہا کہ جی نیب ترامیم کا فائدہ لینے پہنچ گئے، ہم تو اس کے خلاف گئے تھے۔ عمران خان صاحب نے سپریم کورٹ میں کہا، میں خود ہیرنگ میں بیٹھا ہوا تھا، چیف جسٹس کو کہا کہ بظاہر اس کا مجھے فائدہ ہے لیکن اس کا ملک کو نقصان ہوگا۔ ترامیم کس نے کیے؟ ہم نہیں کیے۔ اچھا چلیں، اور میڈیا کے حوالے سے میڈیا صحافی لفافی یہ صحافیوں کا یہ آنر ہوتا ہے۔ جی دیکھیں، آپ علی امین گنڈاپور صاحب اب گھنٹے آدھ میں ان کی کلیریفیکیشن بھی آ جائے گی۔ انہوں نے مخصوص
जी देखिए, अगर पॉलिटिशियन में करप्ट लोग हैं, नाम लेके बात करते जी हैं ना। देखिए, आप पॉलिटिशियन में आप कहते करप्ट, जैसे उन्होंने दो सहाफियों का नाम लिया, अरशद शरीफ का नाम लिया, इमरान रियाज का नाम लिया, आप उनका भी नाम लेते जो ये काम कर रहे हैं। मुझे कंप्लीट करने दे। इसी तरह अगर आप ब्यूरोक्रेसी के ऊपर तनकीद करते हैं, आप जुडिशरी के ऊपर करते हैं, हम फौजी जो हमारा स्ट्रक्चर है उसके ऊपर आप करते हैं, तो इसी तरह मीडिया में भी तो ऐसे काली बेड़ियां नाम जरूर लेते है, ना। लेकिन उन्होंने बिल्कुल मखसूस जो है उनके लिए बात की है, बिल्कुल भी तमाम मीडिया के लिए नहीं की। और हम अगर आप लोगों को ये चीज बुरा लगी है तो मैं ऑन रिकॉर्ड आपसे, तमाम मीडिया के दोस्तों से, भाइयों से ऑन रिकॉर्ड मशरूत माफी मांगने के लिए तैयार। मकसद आप नहीं है। हमारे देखिए, चेयरमैन, जिस तरफ से बात आई, जिस लेवल से बात वहीं से आएगी। हमारे चेयरमैन बैरिस्टर गौहर साहब की भी स्टेटमेंट आ गई है, बानी चेयरमैन इमरान खान साहब की भी स्टेटमेंट आ गई है, और अली अमीन गंडापुर साहब जो है आज उन्होंने तमाम मीडिया के दोस्तों को उधर मदऊ किया है। मुझे नहीं पता कि मखसूस जितने भी हैं वहां से जो आपके लिफाफी हैं, मैं भी यही कहूंगा। जी देखिए, जी देखिए, फिर तो आप भी अपने मीडिया के दोस्तों की तौहीन कर रहे हैं। नहीं, आपके मखसूस में कह रहा हूं। वो एक पैगाम आ जाएगा, एक क्लियरिटी आ जाएगी आप तक। तो चेयरमैन साहब ने भी इसके ऊपर माजरत की है, इमरान खान साहब ने भी की है, क्योंकि 40-45 मिनट की तकरीर थी, बहुत बड़ी तकरीर थी, लेकिन अली गौहर साहब आपकी तरफ आऊंगा। बड़े रिस्पेक्टेबल है। अली गौहर साहब, आप क्या खस करते हैं जो बयानात दिए गए, जिस तरह सहाफियों के बारे में बात की गई, जिस तरह इदारों के सरबराहों की बात की जा रही है, जिस तरह धमकी दी गई 15 दिन में छुड़वा लेंगे, ये जलसा लग रहा था आपको? देखिए, बात ये है कि हम तो डे वन से यही कहते हैं, जो ये कहा जाता है कि ये सबसे पहले पुरअमन जलसे और पुरअमन एहतजाज का नाम लेने के बाद हमेशा इंतजार फैलाते हैं। इन्होंने अपनी सियासत जो है हमेशा धरनों के जरिए, लॉकडाउन के जरिए, सुप्रीम कोर्ट पर हमलों के जरिए, पीटीवी पर हमलों के जरिए, 9 मई के वाकयात के जरिए, इस्लामाबाद के ग्रीन बेल्ट्स में आग लगाने के जरिए, रेड जोन के अंदर जबरदस्ती घुसने के जरिए, हत्ता के सैकड़ों नहीं हजारों मिसालें हैं। चाहे इनको IMF को खतूत लिखना पड़े, ये पाकिस्तान की मुखालफत करने के लिए तैयार हैं, चाहे इनको पाकिस्तान की बदनामी के लिए किसी भी फोरम पर जाना पड़े, ये पाकिस्तान को श्रीलंका देखना चाहते हैं, ये पाकिस्तान को डिफॉल्ट ज़दा पाकिस्तान देखना चाहते हैं। हाँ, बशर्ते इसके कि अगर इनको इक़्तिदार मिल जाए, इक़्तिदार ना मिले तो पाकिस्तान के खिलाफ हर हरबा इस्तेमाल करने के तैयार है। मैं समझता हूँ कि एक काफ़ी अरसे के बाद जो इनको जलसे की इजाज़त मिली वो ठीक कदम था। वो इजाज़त मिलनी चाहिए ताकि पाकिस्तानी कौम को ये पता चल सके कि ये लोग जब भी आप इनको किसी कानून और आइन के तहत इजाज़त देंगे तो ये उसके साथ खिलवाड़ करेंगे। आप गंडापुर साहब की तकरीर का तो जिक्र कर रहे हैं, लेकिन आप उस हमले का जिक्र नहीं कर रहे जो इन्होंने वो 26 नंबर के ऊपर, जिस तरह से कि इनके बुलवाइयों ने जो है वो पुलिस के ऊपर हमला किया, जिस तरह से फिर उधर एक करने की कोशिश की, फिर जिस तरह से पाकिस्तान का अमन इन्होंने और इस्लामाबाद का अमन तबाह करने की कोशिश की। हत्ता कि गंडापुर तो बिल्कुल मैं समझता हूँ कि जो उनसे तवक्को की जाती है उसी तरह की उन्होंने बेहुदा जुबान फिर इस्तेमाल की, फिर उसी तरह से मरियम नवाज साहिबा के बारे में पाकिस्तान में मरियम नवाज की आप देख लें, वो उसके बेहुदा अल्फाज देख लें, उसके गलीज अल्फाज आप देख लें, जुबान इस्तेमाल की। जुबान अपने लीडर की चेक करें मरियम नवाज की, इन्होंने मेरे साथ वीडियो है, मैं आपको शेयर कर देता हूं, जो इनका असल चेहरा है और जो ये दोबारा 9 मई फिर से दोहराना चाह रहे हैं, वो उसका एक ट्रेलर अवाम के सामने आ गया। आप इनको जब भी ढील देंगे, आप इनको जब भी मौका देंगे, ये पाकिस्तान को नुकसान पहुंचाने आप लोगों ने किए डाके, आप लोगों ने किए लूटा इस पाकिस्तान को आपने, और आगे पाकिस्तान की बात करते हैं लंदन में मेफर फ्लैट कहां से गए पैसे? सुप्रीम कोर्ट सर्टिफाइड चोर है। इसहाक डार साहब ने भी एक नायब वजीर आजम है, खून में ये चीज शामिल है। सर्टिफाइड इसहाक डार साहब ने जो स्टेटमेंट दी है कि हमला करने वालों के साथ मुज़ाकरात नहीं हो सकते। आसिम साहब, मैं आपका प्रोग्राम, अगर आप इनको नहीं रोक सकते तो आप इनके साथ प्रोग्राम करें, और जब ये बात करते हैं तो हम दोनों खामोशी। नहीं, मेरी गुजारिश आप सबसे यही होगी कि अपनी बारी पे हम इसको सेटल करेंगे। ठीक है, ठीक है, एक मुझे जाने दे भाई, मैं तुम्हें जानता हूं, मैं दूसरे नहीं, नो क्रॉस टॉक प्लीज, नो क्रॉस टॉक। मैं मंदुखेल साहब, अली गौहर साहब, मैं मंदुखेल साहब की तरफ आऊंगा। मंदुखेल साहब, ये अखलाक की बात कर रहे हैं। मंदुखेल साहब, मुझे ये बताइएगा कि पाकिस्तान की सियासी तारीख के अंदर इनके साथ आप किस तरह का प्रोग्राम
ٹائم بیٹھ علی بھائی میں اس کو جی۔ تھوڑا سا میں کراس ٹاک سے اوائڈ کرواتا ہوں، اپنی باری پہ ہم بات کروائیں گے۔ مندوخیل صاحب، پاکستان کی سیاسی تاریخ، ہم 90 کے دہائی کی سیاست کی بات کرتے ہیں، ہم نے غلیظ ترین زبانیں بھی دیکھی، لوگوں نے ایک دوسرے کے خلاف انہوں نے استعمال بات کی ہے، جب انہوں نے بات کی ہے میں نے یا مندوخیل صاحب نے بات کی ہے، نہیں بالکل بھائی ٹھیک ہے، نہیں اس میں انٹرپشن۔ علی بھائی اب میں بات کر رہا ہوں نا، مجھے کرنے دو بات، مندوخیل اب میں کروں صاحب بات۔ مجھے یہ بتائیے گا کہ پاکستان میں کیا پھر 90 کی دہائی کی سیاست ریپیٹ ہونا شروع ہو گئی ہے؟ آپ کو کیا لگتا ہے؟ دیکھیے 90 کی دہائی کی سیاست میں اور اس وقت کی سیاست میں زمین آسمان کا فرق ہے۔ میں اس وقت کی اپریشیٹ نہیں کرتا ہوں اس سیاست کی، مگر ابھی تو انہوں نے پورے معاشرے کو بدتمیز کر ڈالا ہے۔ انہوں نے پورا پاکستان میں ایک ادارہ، ایک فرد، ایک خاندان بتا دو جو انہوں نے گالی گلوچ سے نہیں نوازا ہو، جو انہوں نے دھمکیاں نہیں دیا ہو۔ آپ مجھے بتا دو یہ کہاں لے کے جائے، کلچر کیا بنا رہا ہے؟ اسی بدتمیزی کا، گالی گلوچ کا، دھمکیوں کا کلچر۔ اور میں آپ کو بتا رہا ہوں نا، یہ شخص نے جتنی بڑی مجھے چھوڑی بھی نا، اتنا زیادہ غیرت مند نہیں ہے۔ یہ مولا جٹ کی طرح صرف ڈائلاگ بازی کر سکتا ہے، ہمت کچھ نہیں ہے۔ یہ رات کی تاریکی میں 22 تاریخ کو ڈیل کس کے ساتھ کی انہوں نے؟ اور پھر اپنے آپ کو چھڑانے کے لیے، صرف ان چیزوں کو واش کرنے کے لیے کہ میں نے ڈیل نہیں کی، کارکن ان کے گلے پڑے ہوئے۔ کہا ہمارے گورنر نے پہلے کا عدم اعتماد لے لے۔ پاکستان کی تاریخ میں پہلا کابینہ ہے جو اپنا وزیر اپنے وزیر اعلیٰ کے خلاف کرپشن کر رہے ہیں، اوپر سے یہ ریاستی مدینہ اور فرشتے بن رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ ان لوگوں نے پاکستان کو کہاں تک کیا کیا ہے؟ آپ مجھے بتاؤ، اس کلچر کا، بدتمیزی کا، گالی گلوچ کا ستیہ ناش کر دی اس نے پورا ملک ان کو۔ خدا کا واسطہ خوف کاٹو۔ حل کیا ہے؟ اچھا چلیں آپ اس کا حل بتا دیں۔ جنرل فیس گینگ کی انکشافات آنے دو، سب کے دماغ ٹھکانے آ جائے گا، بتا دوں میں آپ۔ نہیں تو کیا مطلب ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت ملک کے جو حالات ہیں اس میں ساری جماعتوں کو مل کے بیٹھنا چاہیے، یا پھر آپ کی 2 جماعتیں ہی حکومت کو چلاتے ہوئے اس کو ٹھیک کر لیں گی؟ آپ مجھے بتاؤ، یہ بدتمیزیوں کا ٹولہ، یہ گالی گلوچ کے کلچر، ہم تو بات کرنا چاہتے ہیں، آگے سے گالیاں دیتا ہے۔ تربیت کی ایسی ان کی بانی نے تربیت ہی دی ہے گالی گلوچ کی۔ آپ کو پتا ہے ان کا جو سوشل میڈیا کا جو اسلام آباد کا انچارج تھا، وہ جب اسمبلی نون میں چلا گیا، پہلے دن میرے ساتھ ٹاک شو میں تھا، مجھے نام یاد نہیں اس کا، اس نے کہا کہ یہ ترجمان جاتے تھے تو خان صاحب کہتے تھے کہ آپ پرخچے اڑا دو، ہم اس وقت اپوزیشن میں تھے، کہ پرخچے اڑا دو۔ تو یہ عوام کے مخالف پارٹی احمد جواد صاحب کی بات کر رہے ہیں آپ، احمد جواد صاحب بہنوں کو گالیاں دینے ہوئے، یہ ان کا کلچر ہے۔ احمد جواد صاحب کی میرے خیال سے غالباً آپ بات کر رہے ہیں۔ جی احمد جواد، یہ تو ہمیں اس وقت فیاض الحسن چوہان بھی بولتے تھے جب وہ اس وقت بڑے ترجمان تھے اس وقت پارٹی کے۔ خیر میں اس پہ شاہد صاحب سے جواب لے لوں تاکہ اس کے دونوں باتوں کا دونوں کے حوالے سے جواب ہو جائے۔ جی شاہد صاحب، آپ دیکھیں کہ جب کلچر کی بات آتی ہے، سیاسی کلچر کی بات آتی ہے، تو سیاست میں گفتگو کا جو معیار ہوتا ہے وہ بہت میٹر کرتا ہے، اس میں کوئی دوسری رائے نہیں ہے۔ آپ کے ساتھ ہم پروگرام کر رہے ہیں یا آپ کسی جگہ پہ تقریر کر رہے ہیں تو اس کا جو امپیکٹ ہوتا ہے آپ کی گفتگو سے ہی اندازہ ہوتا ہے۔ وہ سیاسی تربیت کی بھی بات آ جاتی ہے، وہ سیاسی اویئرنیس کی بھی بات آ جاتی ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ جس انداز میں علی امین گنڈاپور نے باتیں کی ہیں، کون سے آپ بتا دیں، جو مریم صاحبہ کے حوالے سے، اداروں کے سربراہوں کے حوالے سے کیا کیا وہ ریپیٹ کریں یا چلا دیں؟ آپ کو نہیں پتا، میں تو ریپیٹ نہیں کرنا چاہتا۔ برات پٹھانوں کی عادت ہے، لے کر آتا ہوں، ہم باجے بھی لاتے ہیں ساتھ اور یہ کریں گے، میں آ رہا ہوں ڈول باجوں کے ساتھ جلسہ کرنے آؤں گا، اس میں غلط کیا ہے بتا دیں؟ نہیں وہ برات کا لفظ استعمال کر رہے تھے تو یہ بتا دیں، کیا ہم یہ علی امین نے یہ کہا کہ میں آپ سے شادی کرنے کے لیے 12 ڈولے بجا کے لے کے آؤں گا؟ انہوں نے کہا میں جلسہ آؤں گا اور جلسے کے لیے۔ دوسرا یہ تربیت کی بات کریں، بے نظیر بھٹو کو کیا کہتے تھے ان کی لیڈر؟ مندوخیل صاحب کو کہتے تھوڑا ریپیٹ کر دیں وہ۔ تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ روش ٹھیک ہے؟ آپ اس کو روش کو ٹھیک کہتے ہیں؟ مجھے ایک غلط چیز بتا دیں، مجھے بتا دیں، آپ ریپیٹ کریں، میں سنتا ہوں کیا غلط ہوا ہے۔ جی علی گوہر صاحب آپ بتائیے کہ اس میں وہ کہہ رہے اعتراض کس بات پہ ہے، کیا غلط کیا یہ بتائیں۔ انتہائی گھٹیا لینگویج، مثلا وہ گھٹیا وہ لفظ کیا ہیں؟ مجھ سے پنگا نہ لینا، یہ خاتون کو مخاطب کر کے، اور جو پنگے کا لفظ ہے خاتون کارڈ ہے، کیوں چیف منسٹر بنایا؟ ان کے دیکھ لینا وہ کہتے کیا ہیں۔ ٹھیک ہے۔ اور دوسرے نمبر پہ وہ جو کہہ رہے تھے صحافیوں کے بارے میں جو لفافے والی بات کی ہے، وہ تو ہماری بات ہو گئی، وہ تو میں نے رات والی، مجھے اپنی باری اٹک صاحب بیٹھے ہیں، سیکنڈ ان کا جملے پورے ہونے دیں۔ اٹک صاحب بیٹھے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ نیبل آدمی، میں انہیں کہوں کہ میں آپ کے گھر بارات لے کر آ رہا ہوں، کہ میں یہ اس کا کیا ٹرانسلیشن کریں گے؟ یہ مجھ سے پیار کریں گے یا آگے سے مجھے گالی دیں گے؟ یہ بتائیں۔ مطلب ہے کہ یہ ماننے کے لیے تیار نہیں۔ اچھا آپ کا خیال یہ ہوا علی گوہر صاحب،
اپنی غلاظت ابلنے اپنی زبان سے، یہ اپنی غلطی ماننے کے لیے تیار ہی نہیں، اور کل پھر انہوں نے پولیس کے اوپر حملہ آور ہوئے، کل پھر ان کے کارکنان نے ادھر اب میں جواب لے لوں گیس پھینکنا علی گور صاحب، پھر آخر ادھر حالات کو علی گور صاحب ان سے جواب لے لوں، انہوں نے اپنی باری آپ کو دی تھی سوال پوچھنے کے لیے. جی آپ بتائیے گا مجھے شاہد صاحب. مجھے ایک لفظ انہوں نے بولا ہوں قابل اعتراض بتائے نا، اس نے کہا کہ ڈول باجے کے ساتھ جلسہ کرنے آؤں گا، اس میں کیا قابل چلیں آپ اعتراض کہتے ہے؟ ہیں یہ قابل اعتراض اس بات کے علاوہ نہیں ہے. بتائیں جلسے میں کا جواب لفظ دوں. نہیں بولا، جلسے کا لفظ نہیں بولا. وہ برات والی بات جو میں نے بھی آپ سے انہوں کی نے ہے. کہا جی جلسے کے میں آپ لیے، کو کہوں کہ جلسے کا کہا ہے کہ میں لاہور ڈول باجوں کے ساتھ جلسے کرنے آؤں گا. یہ تو محاورتاً بولتے ہیں یہ چیزیں لوگ کہ میں آ رہا ہوں لاہور. اچھا مندخیل صاحب جو ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ جی یہ طوفان بدتمیزی، آپ ان کے وہ دیکھ لینا، آپ ایک دوسرے کے بارے میں وہ سٹیٹمنٹ اٹھا کے دیکھ لیں، سنائیں قوم کو کہ کیا کیا نہیں کہتے رہے ایک میں نے دوسرے کہا کے لیے. 90 کی دہائی کی سیاست میں نے اسی لیے پوچھی. اگر چور کو چور کہنا، لٹیرے کو لٹیرا کہنا، ڈاکو کو ڈاکو کہنا یہ بدتمیزی ہے، یا اس کو آپ غیر پارلیمانی الفاظ کہیں، تو یہ چور ڈاکو لٹیرے ہیں، ہم ان کو بولتے رہیں گے، قوم بھی بول رہی ہے. یہ الزام ہے، ثبوت تو نہیں ہے نا، ثابت تو نہیں ہے. جی دیکھیں یہ تو دیکھیں قانونی انداز میں سپریم کورٹ آف پاکستان نے نواز شریف کو پاناما کے ایشو کے اوپر سرٹیفائیڈ ڈاکو لٹیرا چور ثابت کیا. تو اب فیصلہ جو ان کے مریم نواز کیا کہہ رہی تھی کہ جی میرے چاچے کے ہیں، چاچے کیا کہہ رہا تھا کہ جی میرے بانجے کے، بانجا کیا کہہ رہا تھا کہ میرے بتیجے کے، اور بتیجے کیا کہہ رہے تھے کہ میرے دادا کے. دادا کدھر ہے؟ دادا قبر میں. ایک دوسرے سے انکاری تھے پاناما کی ایشو کے اوپر، چلائیں وہ تمام پروسیڈنگز. یہ دیکھیں یہ ایک تاثر بنانے کی کوشش کر. جی دیکھیں ہمارے رویوں کے اوپر یا ہمارے لہجے کے اوپر آپ اعتراض کر سکتے ہیں، لیکن الحمدللہ ہم پختون ہیں، ہم کبھی بھی غیر پارلیمانی لفظ ایک بھی نہیں یوز کریں گے. علی امین کی پوری تقریر آپ آن ریکارڈ ہے، اٹھا کے دیکھ لیں، ایک بھی جملہ غیر پارلیمانی ہوا، ایک بھی جملہ غلط ہوا. ہاں میڈیا کے حوالے سے جی دیکھیں میڈیا میں ایسے لوگ ہیں جو ہمارے پرو ہیں، کچھ ایسے لوگ ہوں گے کہ ان کے بارے میں ہمارے خدشات ہوں گے کہ جی آپ بالکل بائسڈ ہے. جرنلزم، جی آپ ایک جرنلسٹ ہے، جرنلسٹ کا کام ہوتا ہے کہ وہ حقائق سامنے لائے. جب وہ فریق بن جائے ایک پولیٹیکل پارٹی کے ساتھ، اس کی افیلیشن آ جائے، تو اس کے بعد اس کے اوپر ہم تنقید کریں گے. تو وہی سیم آپ کے ان صحافیوں کے اوپر بھی تنقید ہو رہی ہے جو کہ آپ کے فیور میں بات کرتے ہیں، آپ کے خلاف جو بات کرتے ہیں وہ آپ کے لیے صحافی نہیں ہے. عمران نیاز اللہ ارشد شریف کو بخشے، وہ ہمارے موقف کے ساتھ، وہ ہمارے موقف کے تائید کر رہے تھے، ہمارے بیانیہ کو پروموٹ کر رہے تھے. ان کے پاس ہے، بالکل کریں ان کے اوپر تنقید، ہم نے تو منع نہیں کیا. علی بھائی میں آپ سے سوال کروں گا، صحافیوں کے لیے یہ معیار کہ کس کے لیے کون کس کے حق میں بات کرتا ہے، اور وہ جو حق میں بات کرتا ہے وہ صحافی ہے جو نہیں آپ کے حق میں بات کرتا، چاہے وہ آپ کی جماعت ہو یا آپ کا دور تھا یا اب کی بات کریں، تو یہ کہاں کا انصاف ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ ان کا تو وتیرہ یہ ہے، چاہے کوئی صحافی ہو یا سیاستدان ہو، وہ اگر کوئی صحافی ان کے اوپر تنقید کرے تو وہ لفافہ صحافی ہے، اگر کوئی سیاستدان ان کے اوپر تنقید کرے، ان کا سیاسی مخالف ہو تو وہ چور اور ڈاکو ہے، اور کوئی تھوڑی سی ان کی حمایت کر دے تو پھر یہ مولانا ڈیزل سے مولانا فضل الرحمان صاحب کی طرف بھی آ جاتے ہیں. گزارش کرنے کا مقصد یہ ہے، یہ ابھی چور اور ڈاکو کہہ رہے تھے، پھر اپنے مخالفین کو ان کو میں بتانا چاہتا ہوں، چور اور ڈاکو وہ ہوتا ہے جو توشہ خانہ سے گھڑیاں چوری کرے. چور اور ڈاکو وہ ہوتا ہے جو اربوں روپے قوم کے ہڑپ کر جائے القادر ٹرسٹ کے نام پر. چور اور ڈاکو وہ ہوتا ہے جو پنکی پیرنی اور فرا گوگی کا نیکسس بنا کر کمیشن کھا کر سی پی اوز اور آر پی اوز لگائے پنجاب کے اندر، اور جاتی دفعہ اس کی فرا گوگی کی جیبیں بھر کے اس کو ملک سے فرار کروا دے، اس کو چور اور ڈاکو بولتے. مقصد یہ ہے کہ یہ کہیں بھی ثابت نہیں کر سکتے، صرف اپنی زبان کے ذریعے یہ اپنے سیاسی مخالفین کے اوپر کیچڑ اچھالتے ہیں، ان کو برا بھلا کہتے ہیں، اور ان کی اپنی تلاشی لی جائے تو کہیں سے گھڑی نکل رہی ہے، تو کہیں سے کوئی ہار نکل رہا ہے، تو کہیں سے 6 کیرٹ کی انگوٹھیاں نکل رہی ہیں. یہ ان کا کریکٹر ہے. ویلکم بیک ناظرین، ایک دفعہ پھر خوش آمدید کہتے ہیں آپ کا پروگرام نیوز ون ٹونائٹ وتھ می سید عاصم رضا. ہمارے نئے گیسٹ ہمیں جوائن کر چکے ہیں، میجر ریٹائرڈ خرم روکھڑی صاحب، آئی پی پی کے سینئر رہنما ہے جناب، اور استحکام پاکستان پارٹی کے. تو ان کو بھی خوش آمدید کہیں گے. میجر صاحب خوش آمدید. جی وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. شاہد خٹک صاحب ہمارے ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے موجود ہیں. آپ سے بھی میں سوال کروں گا کہ پاکستان کے سیاسی حالات کو کس رخ پہ جاتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، اور آپ کو لگتا ہے کہ ان سیاسی جماعتوں کے ساتھ یعنی
تحریک انصاف کی بات کریں، پیپلز پارٹی کی بات کریں، پی ایم ایل این کی بات کریں یا دیگر جماعتوں کی بات کریں، آپس میں کوئی ایسی کنسنسس بلڈ ہوتا نظر آ رہا ہے کہ جو ملک کی بہتری کے لیے کام کیا جا سکے؟ میں کچھ آپ نے کوشچن شاید پٹک سے سوری دوبارہ کہیے گا مجھے. اچھا بس دیکھیں آپ کا جو سوال ہے نا کہ سیاسی کے آگے جو ہے پالیٹکس جو ہے، پالیٹکس میں ٹرم استعمال ہوتی ہے پولیٹیکل ایکسیلنس. ٹھیک ہے. اور کیونکہ اس ٹرم جس پولیٹیکل ٹرم سے ہم ناواقفیت کی طرف چلے گئے، ٹھیک ہو گیا. اور جو نیا سیاسی کلچر ہمارے پاس اب متعارف ہوا ہے جو پاپولزم کے نام کے اوپر، جس نے اسٹیٹس کو کے خلاف علم تو بلند کیا، لیکن اس پاپولسٹ کا جو بیانیہ ہے اور یا پاپولسٹ جو اپروچ ہے، اس نے ایسی تباہی لائی ہے، اس نے ایسا ایک اخلاقی تنزلی کی طرف لے کے گیا ہے کہ اب یہ والا ڈائلاگ یا اس کی بہتری ود ان دم، یعنی ہم باقی پارٹیز کے درمیان اور اس پاپولسٹ بیانیے کی پارٹی کے درمیان کوئی بھی ڈائلاگ یا کسی بھی صورت کوئی بھی کام بہتری کی طرف جاتا ہوا دیکھتا ہمیں نہیں نظر آتا کہ اینی باڈی کین ٹرسٹ دیم، نمبر ون، یا ان کی گارنٹی دے سکے کہ یہ کل اپنی بات پر قائم رہے. تو کوئی بھی چیز ڈائلاگ ہے، چاہے بہتری کے لیے آپ نے فیصلہ ہے، ان میں دو چیزوں کو ہونا بہت ضروری ہوتا ہے. ایک کیا ہے، آپ کے اوپر اعتبار کیا جائے، دوسرا یہ ہے کہ اگر اعتبار نہیں بھی ہے تو آپ کا کوئی ایسا ضامن موجود ہو جو آپ کے بہاف پر آپ کے اس اعتبار کو لے سکے. تو آپ کو ان کی پوری جماعت کے اندر آپ کہہ رہے ہیں کہ کوئی ایسا ضامن نظر نہیں آتا کہ جس سے بات کی جا سکے اور جو ضمانت دے سکے؟ نہیں، پاپولسٹ بیانیے کی اس پارٹی کے ساتھ کوئی ضامن نہیں ہے. اوکے. یہ سارے کے سارے اس دلدل میں ازل رہے ہیں. اور دوسری جماعتیں؟ ان کے پاس صرف ایک راستہ ہے. دوسری جماعتوں میں ضامن ہے جو کل کے جلسے کے اوپر انہوں نے تقریریں کر کے اپنا جو اصل ایک عرب کہاوت ہے کہ ہر برتن سے وہ چھلکتا ہے جو اس پہ ہو. اس میں چاہے شاہد خان کھٹک جیسا اچھا آدمی بھی ہوگا، وہ اس کو بھی اسی بیانیے پہ چلنا پڑے گا اپنے آپ کو ثابت کرنے کے لیے کہ میں اس پاپولسٹ بیانیے کے ساتھ. روکھڑی صاحب، میں نے سوال ایک اور پوچھا کہ آپ باقی جماعتوں میں، پی ایم ایل این میں، پیپلز پارٹی میں، دیگر جماعتوں میں آپ وہ سین وائسز دیکھتے ہیں جو ضمانت دے سکتے ہیں یا ضامن ہو سکتے ہیں؟ آپ کو ادھر نظر آتے ہیں؟ اب وہ پارٹیز کی ضمانت آپ کے ملک میں بھی دیں گے اور ان کی ضمانت آپ کو باہر کے ممالک بھی دیں گے. وہ اسٹیٹس کو کی پارٹیز ہیں، لیکن انہوں نے اپنے آپ کو کچھ چیزوں کے اوپر بہت قائم رکھا اور ان کی ایک ویلیو آج دوبارہ نکل کے آ رہی. اسٹیٹس کو کی پالیٹکس کے مقابلے میں جو پاپولسٹ تھی اس کی ضمانت کو نہیں دے سکتا، ان کی ضمانت دی جا سکتی ہے کیونکہ ان کا ایک پارٹی کا اسٹرکچر موجود ہے، ایک ہسٹری موجود ہے، اور وہ اس پر پھر بھی قائم چلے رہیں گے اور قائم آگے چلیں. یہاں جو ان کے ساتھ بیٹھنا یہ ٹھیک ہے. میں شاید کھٹک صاحب سے اس کا جواب لوں گا. انہوں نے کہا جی آپ کی جماعت کے حوالے سے اعتبار نہیں کہ آج کوئی بات کریں کل اس پہ قائم رہیں کہ نہ رہیں. کسی بھی حوالے سے انہوں نے کہا کسی مذاکرات کی بات کریں وہ بات بیک آؤٹ کر جاتے ہیں. ابھی قادر مندوخیل صاحب بھی 22 تاریخ کے مذاکرات کی بات کر رہے تھے نا کہ کوئی ڈیل ہوئی تھی جس کے تحت وہ صبح اعظم سواتی صاحب کو بھیج دیا گیا تھا جیل کھلوائی گئی. جنہوں نے بھیجا تھا ان کے ساتھ کوئی نہ کوئی تو معاہدہ ہوا تھا. نام بتائیں تاکہ میں جواب دوں. پھر نہیں انہوں نے تو نہیں، میں تو قادر مندوخیل صاحب کی بات کر رہا ہوں، وہ تو چلے گئے نا. آپ مجھے یہ بتائیں، ان کو چاہیے تھا کہ وہ بتاتے نا سیاسی پولیٹیکل رویوں کی بات، اور یہ روکھڑی صاحب بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کے ساتھ ہم اس چیز کے اوپر اعتبار نہیں کر سکتے، قائم رہیں گے کہ اپنی بات پہ نہیں. کہ کون سی بات کے اوپر آپ اسپیسیفائی کر دیں تاکہ میں صحیح اس کا جواب دوں. روکھڑی صاحب کوئی بات بتائیے، کون سے شرائط ہیں جس کے اوپر کوئی ایگریمنٹ، کوئی مذاکرات جہاں پہ کی کوشش کی گئی اور یہ بیک آؤٹ ہو گئے ہوں؟ نہیں دیکھیں، سب سے پہلی چیز تو ہم خود ایک شاہد ہیں نا. اچھا آپ تو اس جماعت کا حصہ تھے، ٹھیک ہے. ابھی پی ٹی آئی کے ساتھ خود کو منسوب کر کے وہ ابھی اس کو میں نہیں جانتا. میری عمر 17 سال تھی جب میں انصاف اسٹوڈنٹ فیڈریشن کا ایک ادنا کارکن تھا. میں اس پارٹی میں چھوٹے سے ورکر سے لے کے لیڈر تک کو جانتا ہوں. ابھی ایک بندہ پی ٹی آئی کا نام میں ادھر آپ مجھے کل کو آگے بیٹھا دے اور میں پی ٹی آئی کے اندرونی معاملات کے اوپر ڈسکس کرنا شروع کر دوں. وہ کہتے ہیں جی آپ کا تو پی ٹی آئی سے تعلق ہی نہیں تھا. روکھڑی صاحب بالکل یہ درست فرما رہے ہیں. ان سے پوچھے گا کہ اپنے مہاتما سے جا کے کسی دن پوچھ لیں کہ کس کا تعلق کس کے ساتھ تھا. آپ نے یہ ان کا موقع دے دوں ذرا. میں نے آپ سے پوچھا کہ آپ علی گوہر سے پوچھے کہ کون سی گالی دی ہے.
तो उसके साथ कोई जवाब नहीं था। फिर वो तकरीर वो तो शुरू कर सामने दी। आ गया ना, उन्होंने कहा कि ये बातें की हैं। वो तकरीर शुरू कर दी। अभी मैंने उनसे पूछा कि आप मुझे स्पेसिफाई करें किसी हवाले से ताकि मैं उसके ऊपर कमेंट करूं। जी देखें, तहरीक इंसाफ एक पॉलिटिकल जमात है, हम मुज़ाकरात के ऊपर भी यकीन करते तो मैं हैं। वही पूछ रहा था, आप मुझे पूछने तो देते ना। वो जी वो स्पेसिफाई तो करते हैं चीजें ना, जनरलाइज आप बात कर दें। हम इन चोरों डाकू लुटेरों से के साथ हम बात करें जिनके खिलाफ इमरान खान साहब ने 28 साल जदोजहद की है, उनके साथ हम जाके बैठ जाएं। वो तो हमारे पांव पड़े हुए हैं, क्या है हमारे साथ बैठे, कल भी तैयार है। लेकिन जी देखिए, किसने राब्ता किया, कौन, नाम तमाम बताएं। इनके ये जितनी भी पॉलिटिकल जमातें हैं, मुझे पता है इंटरनली किसकी तरफ से राब्ता हो रहा है, कोई नाम कर रहे बताइए हैं, ना। वो कर रहे हैं। मखफी हाथ हैं कोई राब्ता करवाने नहीं वाले? नहीं, वो खुद डायरेक्टली आके खुफिया बोलते हैं। हाथ। मुझे पीपल पार्टी के एमएनएस ने बोला कि बिलावल को कुछ ना बोले, तैयार बैठे हुए, आप सिर्फ इशारा कर दे। मैं ऑन ऑथ ये बात कर सकता हूँ। किसने बोला आपको? ये एमएनएस बोल रहे हैं मुझे, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के लोगों ने कहा आपको? इसी तरह आप हमारी लीडरशिप को बुलाएं कि जब अंदर जाते हैं कौमी असेंबली में, मिन्नतें तरले करते हैं, क्या है हमारे साथ बैठे बात करें। मैं ऑन रिकॉर्ड कह रहा हूँ ये चीजें। लेकिन हमारी जदोजहद, इमरान खान साहब की सियासत 28 साल जदोजहद इन जमातों के खिलाफ है। आज हम अपने मफादात के लिए, छोटी चीजों के लिए हम इनके साथ जाके बैठ जाए। जी देखिए, इमरान खान ने अगर डील करनी होती, इमरान खान ने अगर इस मुल्क की सौदाबाजी करनी होती, इमरान खान ने अगर अपने उसूलों के ऊपर कंप्रोमाइज करना होती तो आज जेल में बाय ना होता हॉर्सेस वो। माउथ में बानी साहब के सामने 1-to-1 बात की बात करूंगा। जब केपीके की हुकूमत थी, शेरपाव ग्रुप को उन्होंने कहा कि जी करप्शन के इल्जाम है, उनके बेटे को भी उन्होंने मिनिस्ट्री से हटाया। मिनरल की मिनिस्ट्री थी, माइंस की मिनिस्ट्री थी। उन्होंने कहा मैं जा रहा हूं, जब ये इलेक्शन हार गए थे 2013 का, उन्होंने कहा मैं वापस आऊंगा इंग्लैंड से, मैं इनको फारिग कर दूंगा। मैंने उनको कहा आप नहीं करेंगे, कहते मैं बैसाखी की हुकूमत नहीं चलाऊंगा। वापस आके निगत और रज़ई के साथ रिटर्न एग्रीमेंट करके उनको हुकूमत में शामिल किया गया। ये तो मैं खुद गवाह हूं। देखिए, आप बहुत बड़े मकसद से बहुत छोटी चीजें नहीं, मैं एक मिसाल दिया। वो गवर्नमेंट चलाना चीफ मिनिस्टर का काम होता है, ठीक है। वो पर खटक साहब की डिसीजन थे उस टाइम, उन्होंने हुकूमत बानी के मशवरे के बगैर, इशारे के बगैर नहीं चलते थे। जी देखिए हमारे लीडर इमरान खान साहब जो है, हम उनके साथ इश्यूज डिस्कस करते हैं कि इसका ये आएगा। अब खैबर पख्तूनख्वा की हमारी गवर्नमेंट रही है 2013 से 18 से, मिसाली हुकूमत रही है खैबर पख्तूनख्वा में। खैबर पख्तूनख्वा के लोग, जिक्र किया, खैबर पख्तूनख्वा के लोग आपको दोबारा वोट नहीं देते, उनका एक मिजाज है, हमें दूसरी दफा क्यों दे रहे हैं। ठीक है, रोकड़ी साहब, उन्होंने कहा कि पेशावर में केपीके की हुकूमत जो है, पठान एक मरतबा एक दफा जगह से डसा जाता है, बार बार नहीं, वो वोट उसी को देते हैं जिससे वो खुश हो। देखिए, इन्होंने ना अपनी बात की तस्दीक की, जो हम कह रहे हैं कि ये कभी किसी के साथ नहीं बैठ सकते। आपने इनकी जबानी सुन लिया कि इन्होंने कहा कि हमने किसी के साथ नहीं बैठना। दूसरा, निगत और दिल का जो आपने तज़किरा किया, हमारे दोस्त अनवार हुसैन हकी साहब, तो वो केस लेके गए, ये वाला जिसकी आपने निशानदेही की, और मैं उस केस का एनी विटनेस हूं, जिसके ऊपर इमरान खान ने एन वही काम किया जो आपने अभी बताया। मैंने तो 1-on-1 बात की थी, मैं तो वो किस्सा बता रहा हूँ। जी हाँ, वो उसी की बात आपके, मैं उसका मैं विटनेस हूँ जो आपने बात की। और दूसरी चीज, शाहिद खान ने आपको अपना जो हमारा जो बयानिया है कि ये कभी किसी के साथ नहीं बैठ सकते, ये शख्सियत परस्ती के अंदर एक, यानी अपनी करप्शन नजर नहीं आएगी। दूसरों को डाकू, चोर, लुटेरा कहेंगे, लेकिन अपने अंदर करप्शन के अंबार और करप्शन की PhD हासिल किए हुए जो लोग हैं, वो इनके ओहदों पर होंगे, वो करप्शन नजर नहीं आएगी। लेकिन उस बयानिए से नहीं हट सकते, क्यों? ये पॉपुलिस्ट बयानिया है और इनकी अपनी कोई से नहीं है, चाहे ये किसी ओहदे पे भी पहुंच जाए, इनकी अपनी कोई हैसियत नहीं है। ये सिर्फ एक शख्सियत परस्तों का टोला है, जो चाहे MNA बन जाए, चाहे वो मिनिस्टर्स बन जाए, वो एक पपेट के तौर पर या एक स्टूज के तौर पर एन वही काम करेंगे जो अंदर बैठा हुआ इनका लीडर है वो चाहेगा। फिर मिसाल दूंगा कल वाली। लेकिन मुझे ये बताइएगा, रोकड़ी साहब कहा जा रहा था कि 4 दिन जेल में नहीं गुजार सकेंगे, इनकी पार्टी टूट फूट का शिकार हो जाएगी, तितर बितर हो जाएगी। जलसा आपके सामने था, अब जो भी फैसला करना है आप उस पर बताइए कि पार्टी तो अभी भी मौजूद है और वो भी अभी तक जेल के अंदर है, 1.5 साल हो गया। देखिए, ऐसा क्यों? पॉपुलिस्ट बयानिया को ऐसे खत्म होता है। इस वक्त पूरी दुनिया की पॉलिटिकल वर्ल्ड को जो सबसे बड़ा खतरा है वो इसी पॉपुलिस्ट बयानियों से है। अच्छा, जिसकी बुनियाद झूठ होती है। मैं मिसाल देता हूँ आपको, जैसे ही बाहर आया वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद, अमेरिका के खिलाफ एक मुहिम चला के लोगों के जज्बात को वहां उठाया जाता है। पठान इस मामले के अंदर बड़ा सीरियस और संजीदा होता है, वो समझता है कि बाकी हर चीज है। तो पॉपुलिस्ट बयानिया ने तो दुनिया को इस वक्त खराब किया है, दुनिया की पॉलिटिक्स के अंदर। तो हम तो एक थर्ड वर्ल्ड कंट्री का उसका शिकार है, लेकिन इंशाल्लाह निकलेंगे। और बाकी कल के जलसे की जो बात है, वो जलसा इनका फेलियर है।
इनका अपना जो ऑफिशियल मीडिया है वो जितनी तादाद दिखा रहा है जूम आउट नहीं कर पा रही, और वो जलसा तो इनका कल का फेलियर है, और खासतौर पर इनकी कल की जो तकारीर है वो एक और फेलियर है। इन्होंने अपना अंदर दिखा दिया। फिर वो यूरोप की कहावत कि हर बर्तन से वो छिलकता है जो उसके अंदर हो। मेरा तो एक ये सवाल बोलियां जो है मेरे- ये कभी किसी के साथ नहीं बैठ सकती। ये मेरा इसके बारे में मेरा इंडियाई है। अच्छा, एक बयानिया हमने देखा इसराइल के एक मैगजीन या अखबार के अंदर, जो ऑनलाइन अखबार है उसके अंदर भी एक ब्लॉग आया, एक ब्लॉगर ने उसके ऊपर पूरा एक इमरान खान साहब के हवाले से बताया कि ये हमारे ताल्लुकात के लिए बेहतर साबित हो सकते हैं। ये वो मुमालिक हैं जो कि पाकिस्तान की दुखती रग हैं, ये वो टॉपिक है जो कि पाकिस्तान के लिए एक सेंसिटिव इशू है। ये मुझे बताइएगा कि इसके ऊपर आप लोगों ने क्या रिएक्शन देना है कि वहां पे आप लोगों की हिमायत आ रही है। इमरान खान जेल में, फलस्तीन के साथ क्या हो रहा है? नहीं, मैंने तो आपसे पूछा, बात उसका सुने, बताइए। फलस्तीन के साथ क्या हो रहा है? इनको तो बुरे ताल्लुकात है ना, ये मौजूदा जो हुकूमत है बुरे ताल्लुकात है ना। स्टेटमेंट नहीं दे सकते ऑन द फ्लोर ऑफ हाउस, इसराइल का नाम नहीं ले रहे तुम। जहमत की है On the floor शहबाज of the शरीफ house, शहबाज शरीफ ने दी तागूती है। कुव्वत मैंने कहा इसराइल का नाम लो असेंबली के फ्लोर पर, फिर आप देखिए वो वीडियो क्लिप दिखाए हमारी तरफ मुड़ के वो उसने इसराइल का नाम लिया। डर के हमारे नाम नहीं ले सकते जी। देखिए इमरान खान साहब, ये ख्वाजा साहब की कल आज ही या कल की कोई स्टेटमेंट अभी आपके साथ मैं शेयर करूँ, वो उठा के देख ले, वो क्या कह रहे दुनिया को कि जी हम तो बड़े लिबरल है, वो इस्लाम पसंद है इमरान खान जी। देखिए इमरान खान के हवाले से एक चीज बड़ी मैं आपको वाज़ेह करूं, डॉट्स तो कनेक्ट हुए। खैर बहरहाल इस पे आपकी अपनी राय, मैं इस अभी पे हक रखता हूं। अभी सवाल एक करने बंदा का जवाब आपने दिया। एक लीडर जेल में है और आप उसको उधर से कनेक्ट उस कर रहे जेल हैं। से आपके आर्टिकल्स तो छप रहे थे अखबारों में भी। और जी वो तो आपके साथ की हुई बात मैं शेयर कर देता हूँ। ठीक है, वहाँ चले, पे बहुत बहुत open trials शुक्रिया। है। इस पे मजीद हम तवील गुफ्तगू भी कर सकते हैं, लेकिन प्रोग्राम का वक्त महदूद होता है। रोकड़ी साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, शाहिद खटक साहब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच। हमारे साथ रहे अली गौहर बलोच साहब और उसके अलावा डॉक्टर कादिर मद्दुखेल साहब, उनका भी बहुत बहुत शुक्रिया। मैं चाहूँगा आपसे इजाज़त, अल्लाह ने के पान।